الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر وقال تعالى إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر قالوا بل الجهاد يا رسول الله قال بل الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم میرے محترم دوستوں میرے بھائیوں ماہ ذوالقعدہ کا مہینہ رخصت ہو رہا ہے اور ذوالحجہ کا مہینہ آ رہا ہے اس آنے والے مہینے کو اللہ تعالی نے بڑی عظمت عطا فرمائی ہے اور اس کے بعض دنوں کی اللہ نے قسم بھی کھائی ہے. یہ مہینہ انتہائی محترم ہے. اللہ تعالی دسویں پارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض, کہ جب اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا اسی دن اللہ نے سال کے بارہ مہینے مقرر فرما دیے. تو اللہ کے یہاں سال کے بارہ مہینے ہیں. ان بارہ مہینوں میں بعض مہینوں کو بعض مہینوں پر اللہ نے عظمت عطا فرمایا, برتری عطا فرمائی. چنانچہ فرمایا منہا اربعۃ حرم, ان بارہ مہینوں میں چار مہینے محترم ہیں, حرمت والے مہینے ہیں, عظمت والے مہینے ہیں. وہ چار مہینے کون سے ہیں؟ ذوالقعدہ, ذوالحجہ, ذوالحجہ, محرم. یہ تینوں متوالیات ساتھ ساتھ ہیں, مسلسل ہیں. اور چوتھا مہینہ رجب کا مہینہ ہے. تو بارہ میں اللہ تعالی نے ان چار مہینوں کو عظمت عطا فرمائی. پھر ان چار مہینوں میں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سید الایام یوم الجمعہ, تمام دنوں میں سب سے اعلی افضل دن, دنوں کا سردار دن وہ جمعہ کا دن ہے. وسید الایام یوم وسید الشہور شہر رمضان, مہینوں میں سب سے اعلی مہینہ اور سب سے سب مہینوں کا سردار مہینہ وہ رمضان ہے. واعظمها حرمۃ ذوالحجہ, اور ان تمام مہینوں میں حرمت اور عظمت کے لحاظ سے سب سے بڑا مہینہ وہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے. بارہ مہینوں میں چار مہینے محترم, پھر ان چار میں سے اللہ تعالی نے سب سے زیادہ احترام اور عظمت جس مہینے کو عطا فرمائی ہے وہ ہے ذوالحجہ کا مہینہ. ان چار مہینوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلا تظلموا فیہن انفسکم,
اپنی جانوں پہ ظلم نہ کرو، اپنے اوپر ظلم نہ ڈھاؤ، اپنے ساتھ انصاف کرو اور اپنے اوپر ترس کھاؤ، اپنی رعایت کرو۔ اپنے اوپر ظلم نہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ان چار مہینوں میں اپنے اوپر ظلم نہ کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اوپر خود گناہوں میں مبتلا نہ ہو، اس لیے کہ ان چار مہینوں میں جیسے نیکیاں بڑھتی ہیں گناہ بھی بڑھ جاتے ہیں۔ تو اپنے اوپر ظلم نہ کرو، اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بطور خاص بچاؤ۔ اور پھر اللہ تعالیٰ ان مہینوں، اس مہینے کے بعض دنوں کی قسم کھاتے ہیں، فرماتے ہیں والفجر وليال عشر، فجر کی قسم۔ مفسرین فرماتے ہیں فجر سے 10 ذوالحجہ کی فجر مراد ہے، اور 10 راتوں کی اللہ نے قسم کھائی۔ فجر کی قسم، 10 راتوں کی قسم، اور 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کے پہلے عشرے کی 10 راتیں۔ والشفع والوتر، اور جفت کی قسم اور طاق کی قسم۔ جفت کی قسم سے مراد 10 ذوالحجہ کی قسم، طاق کی قسم سے مراد یوم عرفہ، 9 ذوالحجہ کی اللہ نے قسم کھائی۔ تو جس دن کی اللہ قسم کھائے اور جن راتوں کی اللہ قسم کھائے، وہ راتیں معمولی نہیں ہو سکتی، وہ دن معمولی نہیں ہو سکتے، وہ دن انتہائی عظمت والے ہیں اور انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مہینوں میں اعمال کی بطور خاص ترغیب دی۔ آپ نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من هذه الایام العشر، کہ ان 10 مہینوں میں نیک عمل اللہ کو جتنا پسند ہے اور جتنا محبوب ہے، اس قدر کسی اور دن کا عمل اللہ کو محبوب نہیں، پسند نہیں۔ سب سے زیادہ جو عمل اللہ کو پسند آتا ہے وہ ان 10 دنوں کا عمل ہے، اور بڑا وزنی، بھاری، عظمت والا اور محبوب عمل اللہ کے ہاں عشرہ ذوالحجہ کے اعمال ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا ولل جہاد یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، عام دنوں کا جہاد اللہ تعالیٰ کو ان دنوں کے عمل سے زیادہ محبوب نہیں ہے؟ جہاد تو جہاد ہے، جس میں آدمی جان دے دیتا ہے اللہ کے دین کی سر بلندی کے لیے۔ یقیناً جہاد، عام دنوں کا جہاد ان 10 دنوں کے عمل سے بھی اللہ کو محبوب ہوگا۔ آپ نے فرمایا نہیں، ولل جہاد فی سبیل اللہ، عام دنوں کا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ان 10 دنوں کے عمل کے برابر نہیں ہو سکتا۔ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، ہاں کوئی آدمی اپنا مال لے کر اللہ کے راستے میں جائے اور اپنی جان لے کر اللہ کے راستے میں جائے، پھر جان بھی اللہ کے نام پہ قربان ہو جائے اور مال بھی فنا ہو جائے، اللہ کی راہ میں لٹ جائے، نہ جان واپس آئے نہ مال واپس آئے، اس درجے کی قربانی تو ان 10 دنوں کے عمل کے برابر اللہ کو محبوب ہے، ورنہ اس سے کم درجے کا جہاد ان 10 دنوں کے عمل کے برابر اللہ کو محبوب نہیں ہے۔ اللہ کے ہاں یہ 10 دنوں کا عمل عام دنوں کے جہاد سے بھی زیادہ وزنی ہے اور زیادہ محبوب عمل ہے۔ تو اس سے اندازہ لگائیں یہ 10 دن کتنے قیمتی دن ہیں، جو روڈوں پر، مارکیٹوں میں اور جانور منڈیوں میں گزر جاتے ہیں، گپوں میں، خوش گپیوں میں گزر جاتے ہیں، فضولیات میں گزر جاتے ہیں، سیاسی تبصروں میں گزر جاتے ہیں، ادھر ادھر کی باتوں میں اور آوارگی میں گزر جاتے ہیں،
جبکہ یہ دن اللہ کے ہاں بڑے قیمتی دن ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّسْبِيحِ وَالتَّهْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ. اس عشرے میں چار کام کثرت سے کرو. اس عشرے ذوالحجہ میں چار کام کثرت سے کرو. تسبیح کی کثرت کرو, تسبیح کہتے ہیں سبحان اللہ, اور تحلیل کی کثرت کرو, تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ, اور تحمید کی کثرت کرو, تحمید کہتے ہیں الحمدللہ, اور تکبیر کی کثرت کرو, تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر. تسبیح, تحلیل, تحمید اور تکبیر, یہ چار تسبیحات, سبحان اللہ, لا الہ الا اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, یہ چار تسبیحات کثرت سے پڑھو اس عشرے میں. اور یہ چار تسبیحات ایک ہی تسبیح میں جمع ہو جاتے ہیں, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, چاروں اسی میں آ گیا. تو اسی کلمے کی کثرت ہو, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اس کی کثرت کرو. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے راتوں کو اعمال کی ترغیب دی, اور دن میں ان چار تسبیحات کے علاوہ عمل صالح کی ترغیب دی کہ کوئی بھی نیک عمل ہو. عمل صالح عام ہے, وہ کوئی بھی نیک عمل ہو, قرآن کریم کی تلاوت ہو, ذکر و اذکار ہو, تسبیحات ہو, نماز ہو, نفلی نماز ہو, نفلی صدقات ہوں اور نفلی خیر کے کام ہوں, دعوت ہو, تبلیغ ہو, یہ سب عمل صالح میں آ جاتا ہے. تو فرمایا خیر کے کام کثرت سے کرو, اور چار کا آپ نے نام لے لیا, ایک پانچواں عمل بھی آپ نے بتا دیا, وہ ہے روزے رکھنا. آپ نے فرمایا ان اس عشرے میں روزے بھی رکھو, روزے کی بڑی فضیلت ہے. یعدل صیام کل یوم منہا بصیام سنہ, ایک دن کا روزہ سال کے روزے کے برابر. دس دن ہیں, دس ذوالحجہ کو روزہ رکھنا جائز نہیں ہے, دس کو نکال دیں باقی نو دن بچے, تو نو روزے نو سال کے روزوں کے برابر, ایک روزہ ایک سال کے برابر. یعدل صیام کل یوم منہا بصیام سنہ, ایک دن کا روزہ ایک سال کے برابر. جس نے تین روزے رکھے تین سال کے روزوں کا اجر و ثواب ملے گا, پانچ روزے رکھے پانچ سال کے روزوں کا اجر و ثواب ملے گا. اور اگلی بات فرمائی, وقیام کل لیلۃ منہا بقیام لیلۃ القدر, اور ایک رات ان دس راتوں میں سے ہر رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے. ہر رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے. شب قدر کو اللہ نے رمضان المبارک کی پانچ طاق راتوں میں چھپایا ہوا ہے, کسی کو ملتی ہے کسی کو نہیں ملتی. یہاں تو شب قدر جیسی عبادت کا ملنا یقینی بات ہے کہ آدمی کسی بھی رات کھڑا ہو جائے, اللہ کی عبادت کرے, بندگی کرے, رات عبادت میں گزارے, تو اللہ تعالیٰ شب قدر کی عبادت کا اجر و ثواب عطا فرمائیں گے. پوری رات عبادت نہیں کر سکتا تو کم از کم نماز عشاء با جماعت ادا کرے, نماز فجر با جماعت ادا کرے, پانچوں نمازیں جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا اہتمام کرے, اور رات کو حسب توفیق دو رکعتیں چار رکعتیں اللہ تعالیٰ جتنے کی توفیق عطا فرمائے پڑھ لے, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس ان راتوں کی برکات سے خیر سے محروم نہیں فرمائیں گے. اور پھر دن کا روزہ سال کے روزے کے برابر,
یکم سے لے کر آٹھ ذی الحجہ تک ہر روزہ سال کے برابر، نو ذی الحجہ کا روزہ وہ بھی سال کے برابر، لیکن اس کی اس نو ذی الحجہ کے روزے کی دو فضیلتیں اور بھی ہیں۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وصیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والسنۃ التی بعدہ، کہ جو آدمی یوم عرفہ نو ذی الحجہ کا روزہ رکھے، مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے پختہ یقین ہے، امید ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گزشتہ ایک سال کے گناہ بھی معاف فرمائیں گے اور آئندہ ایک سال کے گناہ بھی معاف فرمائیں گے، گزشتہ سال کے گناہ معاف، آئندہ سال کے گناہ معاف، اور ایک سال کے روزوں کا اجر و ثواب۔ یہ نو ذی الحجہ کی تین فضیلتیں ہیں۔ اور پھر آخری رات جو عید کی رات کہلاتی ہے، اس کی پھر اور بھی فضیلت ہے، اور بھی بڑی فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احیا اللیالی الخمس وجبت له الجنہ، جو آدمی پانچ راتوں میں اللہ کی بندگی کرے، عبادت کرے، پانچ راتیں عبادت میں گزارے، ہر قسم کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھے، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ پانچ راتیں جو عبادت میں گزارے، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ یہ پانچ راتیں کون سی ہیں؟ تین تو بالکل ساتھ ہیں، لیلۃ الترویہ آٹھ ذی الحجہ کی رات، ولیلۃ عرفہ نو ذی الحجہ کی رات، ولیلۃ النحر دس ذی الحجہ کی رات، ولیلۃ النصف من شعبان پندرہ شعبان کی رات، ولیلۃ الفطر عید الفطر کی رات۔ یہ پانچ راتیں ہیں، فرمائیں جب اللہ کی عبادت کرے گا اور قیام اللیل کرے گا، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ اور عید کی رات کی مزید فضیلت فرمایا، ومن قام لیلتی العیدین محتسبا لم یمت قلبه یوم تموت القلوب، کہ جو آدمی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی رات میں اللہ کی عبادت کرے گا، قیام کرے گا، عبادت کرے گا، قیامت کے دن اللہ اس کے دل کو مرنے نہیں دیں گے، جبکہ باقی لوگوں کے دل مرے ہوئے ہوں گے، ہوش اڑے ہوئے ہوں گے، قیامت کی ہولناکی، وحشت اور ہولناکی کو دیکھ کر سب کے سب لوگ حواس باختہ ہو جائیں گے۔ یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، قیامت کا زلزلہ بہت ہی خطرناک چیز ہے۔ یوم ترونہا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت، اس دن تم دیکھو گے کہ عورتیں اپنے شیر خوار بچوں کو پھینک دیں گی، بچے بلک رہے ہوں گے، سسک رہے ہوں گے، مائیں ایسے بچوں کو پلٹ کر نہیں دیکھیں گی قیامت کی ہولناکی کی وجہ سے۔ وتر الناس سکارا، لوگ تمہیں نشے میں چلتے ہوئے نظر آئیں گے، وما ہم بسکارا، کوئی نشہ بشہ نہیں ہوگا، ولکن عذاب اللہ شدید، اللہ کا عذاب بڑا سخت ہوگا جس نے ان کے ہوش اڑا دیے ہوں گے، اور ان کو گرد و نواح کی کوئی خبر نہیں ہوگی، گرد و پیش کی کوئی خبر نہیں ہوگی، ہوش اڑے ہوئے ہوں گے، دل مر چکے ہوں گے۔ فرمایا، جو آدمی عید الاضحیٰ اور عید الفطر میں اللہ کی بندگی کرے گا، عبادت کرے گا، قیامت کے دن اس کے ہوش حواس قائم ہوں گے، دل اس کا زندہ ہوگا، دل اس کا زندہ ہوگا۔ تو شب عید کی زبردست فضیلت، آٹھ ذی الحجہ کی رات، نو ذی الحجہ کی رات، دس ذی الحجہ کی رات پر جنت کا لکھ دیا جانا، جنت کا واجب ہونا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں۔ پھر ان راتوں کی اللہ نے قسم کھائی ہے، اور دنوں کی عظمت
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے، اس لیے آنے والے مہینے کی اور آنے والے لمحات کی ہمیں قدر کرنی چاہیے اور زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنی چاہیے۔ اور ایک بات اور، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا دخل العشر واراد بعضكم ان يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا، کہ جب ذوالحجہ کا چاند نظر آ جائے، ذوالحجہ کا چاند نظر آ جائے اور تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ رکھتا ہو تو اس کو چاہیے کہ اپنے ناخن بھی نہ کاٹے، بال بھی نہ کاٹے، نہ سر کے بال، نہ غیر ضروری جسم کے بال کاٹے، نہ ناخن کاٹے، بلکہ جب قربانی ہو جائے اس کے بعد ناخن بھی کاٹے اور بال بھی کاٹ دے۔ قربانی سے پہلے، چاند نظر آنے کے بعد، قربانی سے پہلے پہلے کوئی آدمی یہ کام نہ کرے۔ تو جو لوگ قربانی کرنا چاہتے ہوں اور ان پر قربانی واجب ہو یا واجب نہ ہو مگر وہ قربانی کا ارادہ رکھتے ہوں، تو ان کے لیے مستحب یہ ہے، واجب نہیں ہے، مستحب یہ ہے کہ وہ ناخن اور بال نہ کاٹیں، قربانی کے بعد جسم کی صفائی کریں، ناخن کاٹیں، یہ حکم مستحب ہے۔ اگر کوئی آدمی ایسا ہے جو چاند رات کو بال نہیں بنوا سکا، اسے کچھ پتہ ہی نہیں تھا، حکم کا پتہ نہیں تھا، اور چاند نظر آنے کے بعد قربانی کا ارادہ ہے، اس کو پتہ چلا ہے ناخن بہت بڑے ہو چکے ہیں، بال اس کے بڑھ چکے ہیں، اب اس کو تکلیف ہو رہی ہے، پریشانی ہو رہی ہے، اگر وہ بال کاٹ دے تو مستحب عمل کو اس نے چھوڑ دیا، تو اس صورت میں وہ گناہگار نہیں ہوگا، اس کی قربانی پہ اثر نہیں آئے گا، قربانی ناقص نہیں ہوگی، قربانی ناقص نہیں ہوگی، یہ حکم مستحب ہے۔ کوئی اگر مجبوری میں تکلیف کی وجہ سے بال کاٹنا چاہتا ہے کاٹ سکتا ہے، مگر افضل اور بہتر یہ ہے کہ قربانی کے بعد بال کاٹ لائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آئندہ انشاءاللہ قربانی کے فضائل اور مسائل آپ کی خدمت میں عرض کیے جائیں گے۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصل علی محمد کما انت اہلہ، وفعل بنا ما انت اہلہ، فانک انت اہل التقوى واہل المغفرة۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔